جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ اگلا سوال رائٹ ہینڈ سائڈ کے جو بھائی کے اس پہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال ہے فیض بھائی, میرا نام سید شاداب ہے, پیشے سے تاجر ہوں. یہ جو سفیر ہوتے ہیں جو پرسنٹیج کے اوپر انکم لیتے ہیں, تو کیا ان کو دینا درست ہے؟ ان سے پوچھنے کے بعد بھی وہ بولتے ہیں کہ ہم کو 100 روپے پہ 30 روپیز ملتا ہے, جو تندرست ہوتے ہیں کچھ اس میں معذور بھی ہوتے, تو کیا ان کو پیسے دینا درست ہے؟ بھائی نے ایک صدقے کے تعلق سے سوال کیا کہ ہم صدقہ دیتے ہیں یا زکوٰۃ دیتے ہیں تو جو کلیکٹرس ہوتے ہیں, جمع کرنے والے ہوتے ہیں, وہ اس میں سے کچھ فیصد پرسنٹیج لیتے تو کیا یہ درست ہے؟ تو دیکھیے سورہ جو توبہ کی آیت نمبر 60 ہے, سورہ نمبر 9 آیت نمبر 60 جو میں نے آپ کے سامنے, اس میں 8 جو مد ہے اس کے اندر تیسرا مد یہی ہے, مساکینی جو ہے تو اس کے اندر تیسرا مد یہ ہے کہ عاملین علیہا, وہ لوگ جو اس کو جمع کرتے ہیں, اس کے کلیکٹرس ہوتے ہیں. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے تعلق سے واقعہ آتا ہے کہ آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زکوٰۃ جمع کرنے کے لیے بھیجا, وہ گئے زکوٰۃ جمع کر کے لائی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے حصہ نکال کے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کو دے دیا. انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں تو حاجت ہی محسوس نہیں کرتا, میں خود زکوٰۃ دینے والا ہوں, میں تو آپ نے کہا نا ہٹا کٹا بھی اگر ہو معذور مجھے تو میں پہلا جواب دے رہا ہوں کہ اگر وہ صحت مند ہے, سب کچھ ہے, مال و دولت والا بھی ہے, تو کہا میں تو کلیکشن کے لیے گیا تھا لیکن میں تو ویل ٹو ڈو آدمی ہوں, مال و دولت والا آدمی ہوں, مجھے کیا چاہیے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھر بھی تم لے سکتے ہو, اس لیے کہ تم نے مانگا نہیں تھا, میں دے رہا ہوں. تو پتہ چلا زکوٰۃ کے کلیکشن کے اندر, صدقات کے کلیکشن کے اندر اگر کلیکٹرز کچھ فیصد رکھتے ہیں یا ان کو دیا جاتا ہے تو اس میں کوئی شرعی قباحت نہیں, وہ کیا جا سکتا ہے, یاد رکھیے. لیکن اس کی بھی لمٹ ہونا چاہیے. مسئلہ یہ بہت ساری بار کچھ لوگوں نے تو اس حد تک بتایا کہ 80% کلیکٹر رکھ رہے ہیں, صرف 20% وہاں جاتا ہے جس کے لیے کلیکشن ہو رہا ہے, ایسی حالت بھی. اور اس کے ساتھ جو ہمارے مدرسے جینوئنلی چل رہے ہیں ماشاءاللہ, جو محنت اور مشقتیں کر رہے ہیں, کوششیں کر رہے ہیں, اور علماء اور حفاظ ہمارے سامنے جو حاضر ہو رہے ہیں وہ لوگ محنت کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ڈپلیکیٹ اتنے شروع ہو گئے ہیں, یقیناً جو جینوئن کر رہے ہیں ماشاءاللہ ان کی خدمتیں ہم سراتے ہیں, لیکن اتنے ہو گئے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں, ایسے ریکٹس کے ریکٹس ہیں جہاں حقیقت میں کوئی چیز ہی نہیں ہے اور ان کے نام سے پتہ نہیں سالوں سے کلیکشن چالو ہے. بلکہ ایسے ریکٹس بھی ہیں میں نے دیکھا ہوں کچھ بڑے شہروں کے اندر کہ صبح 10 بجے آپ کو کال کیا جاتا ہے, رمضان کے مہینے میں سب جمع ہوتے ہیں ماشاءاللہ 100-200 لوگ, کھانے کا نظم ہوتا ہے, کھانا وغیرہ کھایا جاتا ہے, پان وغیرہ جو جو ضروریت کی سے پوری ہوتی ہے, دانت وغیرہ صاف ہوتے ہیں, کلی کی جاتی ہے, ظہر کے بعد سے کلیکشن شروع ہوتا ہے, رسیدیں سب کو دی جاتی ہے, رات دن رات کلیکشن ہوتا ہے, 50% جمع کرنے والا 50% جو جمع کرواتا ہے نہ وہ مدرسہ چلاتا ہے نہ کچھ کرتا ہے, صرف زکوٰۃ کا ریکٹ ہے بولتے جس کو معلوم عام زبان. یہ بڑے بڑے ریکٹس میٹروز میں چالو ہے, معلوم آپ کو ایسے لوگ رکھے جیسے مسلم غیر مسلم سب ہے, داڑھی وغیرہ ٹوپی پہنا دی رمضان میں کرے, تو آپ کی زکوٰۃ کے تعلق سے یاد رکھیے پہنچے آپ کے صدقات, اس کو آپ ضرور دھیان دیں, مدارس وغیرہ میں آپ جائے اور ان کو رسید خود پھاڑ کے لائے, ٹھیک ہے؟ لیکن جہاں تک آپ کا سوال تھا, اگر کلیکشن کرنے والا صحت مند بھی ہو بیمار بھی ہو تو بھی اگر وہ کچھ فیصد رکھتا ہے تو عاملین جو سسٹم کو چلانے میں, زکوٰۃ کے نظم کو, بیت المال کو چلانے میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کی تنخواہ, ان کی سیلریز اس میں سے بالکل نکالی جا سکتی ہے, چونکہ زکوٰۃ کے مد میں ہی ایک مد اللہ نے کاؤنٹ کر دیا, ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا وہ کیا جا سکتا ہے انشاءاللہ.